سات کا جو پھیرا ہے نا یہ مختلف مذاہب کے اندر ملتا ہے ہمیں اس کی وجہ سے صفحہ و مروہ کے درمیان سات چکر لگانے کی ایک رسم ہمارے ہاں رائج ہے پورے قرآن میں کہیں بھی سات چکر لگانے کا ذکر ہی نہیں ہے یہ صفحہ مروہ کی یاد میرے سامنے موجود ہے آیت نمبر ون ففٹی ایٹ اس مقام کے اوپر صفحہ و مروہ کو قرآن نے بیان کیا ہے آپ پورے قرآن میں دیکھ لیجئے کہیں بھی صفحہ اور مروہ کے بارے میں یہ نہیں ملے گا کہ آپ کو کہ سات چکر لگانے کا قرآن نے حکم فرمایا ہو اور یہی چیز کعوے کے گرد بھی سات مرتبہ گھومنے کو بیان کی جاتی ہے کہ کعوے کے گرد سات مرتبہ چکر لگائیں یہ والا معاملہ کہ سات چکر لگانے ہیں یہ بھی قرآن میں کہیں موجود نہیں ہے کس نے بتایا آپ کو کس بنیاد پر بتایا آپ کو روایات کی بنیاد پر جس کی اپنی حیثیت مشکوک ہے ایسی مشکوک حیثیت والی چیز کے اوپر آپ اتنے بڑے کام کو انجام دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جس کے بارے میں آپ کا یہ دعویٰ ہے کہ حج ایک ایسا رکن ہے جس کو رکن اسلام کہا جاتا ہے ارکان من ارکان رکن الاسلام کہا جاتا ہے کہ جس میں کہتے ہیں کہ ہر قسم کی عبادت شامل ہو جاتی ہے کہتے ہیں روزہ بھی آ جاتا ہے اس کے اندر اس کے اندر نماز بھی آ جاتی ہے اس کے اندر مال خرچ کرنے کا معاملہ بھی پیدا کر دیتے ہیں تو ایسے معاملے کے بارے میں مشکوک حیثیت رکھنے والے نسخوں سے آپ مدد لے رہے ہیں اس میں لکھا ہوا ہے کہ سات چکر لگائیں تو آپ سات چکر لگانے کو ہمیں تو کہیں لکھا ہوا ہے کہ آپ کعبے کے گرد سات چکر لگائیں گے اور اگر میں مذاہب عالم پر سے رہتا تو مجھے سات چکر لگانے والے دیگر مذاہب کے اندر ضرور نظر آتے ہیں ہندوزم کے اندر تو نکاح نہیں ہوتا ہے سات چکر لگائے بغیر سات پھیل لگائے بغیر گوتم بدھ کے گرد سات چکر لگانے والے آج بھی دنیا کے اندر موجود ہیں بھگوان کے مورتی کے گرد سات چکر لگا کے اپنی منت پوری کروانے کا پورا کا پورا ایک نظریہ موجود ہے وہاں سات چکر لگا کے وہ لوگ منتیں مانتے ہیں قرآن کے اندر تو سات چکر کا کوئی ذکر ہی نہیں ہے تو ہم نے یہ کیسے رائش کر لیا اور کیسے سمجھ لیا کہ یہ اللہ کا حکم ہے اور مجھے اس کو پورا کرنا ہے صفا و مروہ کے درمیان سات چکر لگانے کی رسم کو انہوں نے رائج کیا ہوا ہے قرآن کے اندر تو کہیں نہیں لکھا کہ سات چکر لگانے ہیں آپ نے وہ افسانہ جو بنی اسرائیل کی روایات سے ماخوذ ہے اس کی بنیاد پر سات چکر لگوا دی جاتے ہیں پہلے تو وہ تھوڑا مشکل بھی تھا چڑھنا وہاں پر جس کو صحیح کا نام دیتے تھے نا آپ وہ صحیح سمجھ میں بھی آتی تھی کہ بھائی صحیح تھی اور پہاڑ پہ چڑھنا پڑتا تھا اب تو وہ ایسا اپڈیٹ کر دیا گیا ہے کہ وہ پہاڑ تو تقریباً ختم ہو چکا ہے وہاں پہ تو پوری ایک میں نے سنا ہے کہ بریج وغیرہ بنا دیے گئے ہیں اب اور لوگ بریج پہ چل رہے ہیں وہاں جا رہے ہیں وہاں سے وہاں جا رہے ہیں اور یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ یہاں سے وہاں جانے کا آپ کی زندگی پر کتنا اثر ہو رہا ہے یہ انسانیت جو دنیا کے اندر ہے اس کے اوپر کتنی بہتری آ رہی ہے آپ کے ساتھ چکر لگانے سے جو اس چکروں کو لگا رہا ہے عمر کا زیادہ ہے اس کی اپنی حد خراب ہو جاتی ہے ساتھ چکر لگا کے اتنا لمبا فاصلہ ہے جس کو بتایا جاتا ہے کہ یہ صفحہ و مروہ پہاڑیاں